नवाब शाह का रुख करते चलें जहां पर डेप्टी ब्यूरो चीफ NN24 न्यूज़ एशिया हाजी रमजान रिंज के साथ अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है। हाजी रमजान रिंज की रिपोर्ट के मुताबिक रहायशगाह कोयटा पर फारूक और मौलाना अब्दुल हक दोनों ने आकर हाजी रमजान रिंज से मुलाकात की। हाजी रमजान रिंज ने कहा कि मैं दोनों का बेहद मशकूर हूँ। दीपावली में भी यौम आशूर का मरकजी जुलूस अपने रवायती रास्तों पर गामजन है। इम्तियाज हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा सईद रोशन शाह से बरामद जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ दरबार सखी सईदन साइम पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। दीपावली में नवासे रसूल सैयद शुहदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके रुतबा की अजीम और लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करने के लिए यौम आशूरा का मरकजी जुलूस डेरा सईद रोशन शाह से बरामद हो चुका है, जो रवायती रास्तों से होता हुआ दरबार सखी सईदन साइम पर इख्तिताम पजीर होगा। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम, रेस्क्यू, महकमा सेहत, म्यूनिसिपल कमेटी और लेस्को अमला भी जुलूस के हमरा मौजूद। जुलूस मंजिल की जानिब गामजन है। तोनसा शरीफ में भी यौम आशूर का मरकजी जुलूस करबला तोनसा में पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। अज़ादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बड़ी तादाद में शिरकत। खिजर हयात की रिपोर्ट के मुताबिक तोनसा शरीफ में 10 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस आस्ताना फिरोज कुरैशी, आस्ताना सैयद गुल मोहम्मद शाह, आस्ताना सैयद चिराग शाह, आस्ताना सैयद इमाम से ताजियों, अलमे पाक, झूले और दलदल के साथ बरामद होकर अपने रवायती रूट से होता हुआ करबला के मुकाम पर पहुंच गया। जुलूस में अज़ादारों ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। रास्तों में पानी, दूध और ठंडे मशरूबात की सदीलें लगाई गयी। जुलूस के रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम। जुलूस में शामिल होने वालों को सख्त चेकिंग के बाद दाखिल होने दिया गया। 10 मुहर्रम उल हराम यौम आशूरा के दिन तोनसा शहर के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी के बाद नाकाबंदी की गई। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम। करबला तोनसा में शामिल गरीबा की जाकिर नजमुल हसन शराजी ने मजलिस पढ़ी, जिसमें उन्होंने नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानियों पर रोशनी डाली, जिसके बाद 10 मुहर्रम उल हराम का मरकजी जुलूस इख्तिताम पजीर हो गया। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल जिला तोनसा शरीफ अहमद नदीम हाशमी, GSP तोनसा शहजाद फैज, SHO तोनसा हमीदुल्लाह खान अपनी टीम के हमरा सारा वक्त मौजूद रहे। रेस्क्यू टीम्स, ट्रैफिक पुलिस और दीगर इंतजामी अदारे भी प्राइज की अंजामदही के लिए चौकस रहे, जिनकी वजह से 10 मुहर्रम उल हराम का जुलूस अपने अहसन तरीके से इख्तिताम पजीर हो गया। मुल्क के दीगर शहरों की तरह पिपला में भी यौम आशूर का दिन इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। मरकजी जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ इख्तिताम पजीर हो गया। सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं, ये जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा अब्दुल कय्यूम मुस्लिम की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पिपला में, जहाँ मुल्क के दीगर शहरों की तरह पिपला में भी यौम आशूर निहायत अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। जुलूस सुबह खान मुश्ताक हुसैन खान की रिहाइश गाह से बरामद होता है और अपने रवायती रास्तों से होता हुआ जामे मस्जिद मशकिन शाह कलंदर के नज़दीक इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर होता है। इस मौका पर हमारे साथ कुछ अहबाब मौजूद हैं। आइए उनसे दरियाफ्त करते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। मेरा नाम नालैन अब्बास है और आज का दिन यौम आशूर का दिन है, शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दिन, कि इस दिन फ़र्जंद रसूल खुदा ने दीन इस्लाम की खातिर, दीन हक़ की खातिर जो कुर्बानी पेश की और जो अपने खानवादे को कुर्बान किया, तो हमें इस अजीम कुर्बानी को याद रखना चाहिए और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का मुज़ाहरा करते हुए हमें तमाम तर फ़िरका वारियत से बालातर होकर हमें हुसैनी सोच के साथ इस दिन को एक साथ मनाना चाहिए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस अजीम कुर्बानी के लिए हमें खराज तहसीन पेश करनी चाहिए। मौजूद हूँ करबला के अंदर। ये वो जगह है जहाँ मोमिन भाई आके मातम करते हैं, जंजीर जनी करते हैं और ये इनका ताउन हमारे साथ बहुत अच्छा है। टाइम पे आते हैं, टाइम पे चले जाते हैं और उसके बाद महकमा वाले जो हैं हमारे डिवीज़न भी इलेक्ट्रिक सप्लाई वाले, वो भी उनका भी ताउन अच्छा है। टाइम पे आते हैं, टाइम पे काम करते हैं। 1122 वालों का हम बहुत एहतराम करते हैं, वो भी अपने टाइम पे आते हैं और उनका बहुत ख्याल रखते हैं और जुलूस नहायत अकीदत और एहतराम के साथ यहाँ से गुजर के शाम को इख्तिताम पजीर हो जाता है। ये वो जगह है जहाँ मैं मौजूद हूँ इस वक्त करबला के अंदर। रावलपिंडी ढोक खाले खान का रुख करते चले जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके रुतबा की याद में सबीलों का एहतमाम किया गया। मुझे तफसीलात जान लेते हैं जाहिर खान से। जी जाहिर खान, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, आज पूरी दुनिया में 10 मुहर्रम का दिन इंतहाई अकीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। इसी हवाले से रावलपिंडी डोक कला खान में जगह जगह पर सबीलों का एहतमाम किया गया है, जिसमें छोटे बच्चे भी नज़र आ रहे हैं। ये छोटे बच्चे
پانی کا گلاس لے کے، شربت کا گلاس لے کے لوگوں میں بانٹ رہے ہیں اور آج یہ نعرے لگا رہے ہیں کہ حسینیت زندہ باد، یزیدیت مرد آباد۔ جی موسم کا احوال جانیں گے جی اب عارف والا سے۔ شام پر عارف والا میں موسم خوشگوار ہو گیا۔ موسلادھار بارش کے بعد شہریوں کے چہرے بھی خوشی سے کھل اٹھے۔ ساجد منیر کی رپورٹ کے مطابق عارف والا تحصیل بھر میں گہرے بادل کے ساتھ شدید آندھی، بارش اور گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گہرے سیاہ بادلوں سے دن کے وقت ہی اندھیرا چھا گیا۔ عارف والا میں تیز رفتار ٹھنڈی ہواؤں سے موسم تبدیل، گرمی اور ہفت کا زور ٹوٹ گیا۔ ہواؤں اور بارش کے باعث گرمی سے ستائے لوگوں کے چہرے کھل اٹھے۔ عارف والا میں آندھی کے ساتھ ہی متعدد فیڈر اسٹرپ کر گئے، بجلی کی سپلائی بھی معطل ہو کے رہ گئی۔ راجن پور میں بھی محرم الحرام پر امن طریقے سے اختتام پذیر ہو گیا۔ جامع امتیاز کی رپورٹ کے مطابق ضلع راجن پور میں محرم الحرام کے تمام ایام پر امن اور بہترین انداز میں گزرے۔ سیکورٹی کے سخت انتظامات کے باعث کسی ناخوشگوار واقعے کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ تمام محکموں بالخصوص پولیس، ضلع انتظامیہ اور ریسکیو اداروں نے اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے سر انجام دی۔ محرم کے دوران مجالس اور جلوسوں کی نگرانی کے لیے خصوصی ٹیم تعینات کی گئی۔ علماء کرام، منتظمین اور شہریوں کا تعاون بھی قابل تحسین رہا۔ ضلع انتظامیہ نے سیکورٹی، صفائی اور دیگر انتظامات پر مکمل نظر رکھی، جس کے باعث عزاداران نے مذہبی رسومات کو پورے وقار اور امن کے ساتھ ادا کیا۔ منصن آباد اور منڈی سعدی گنج میں بھی یوم عاشور کا مرکزی جلوس اختتام پذیر ہو گیا۔ فیاض رضا کی رپورٹ کے مطابق منصن آباد، منڈی صادق گنج یوم عاشورہ کا مرکزی جلوس متوالی امام بارگاہ سید سجاد حسین شاہ، ضلعی ممبر امن کمیٹی سید شفقت حسین کی قیادت میں شبیہ ذوالجناح امام بارگاہ دربار حسین سے برآمد ہوا۔ جلوس کے راستوں پر فل پروف سیکورٹی کے انتظامات، جلوس کے داخلے اور خارجی راستوں کو خاردار تاروں اور رکاوٹوں سے سیل کیا گیا۔ پولیس، سیلٹ فورس اور رضاکار سیکورٹی پر معمور۔ سیکورٹی کے انچارج سید عامر عباس شاہ نگرانی میں سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی جاری۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ، ریسکیو ٹیمز الرٹ۔ جلوس کے راستوں پر واک تھرو گیٹس اور میٹل ڈیٹیکٹرز بھی نصب۔ امام بارگاہ اور جلوس کے راستوں پر صفائی کے بہترین انتظامات۔ عزاداروں کا پرامن انداز میں ماتم اور نوحہ خوانی کا سلسلہ جاری۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ دربار حسین پر اختتام پذیر ہوا۔ اور لکی مروت میں بھی محرم الحرام کی مناسبت سے مرکزی جلوس نکالا گیا۔ متی اللہ کی رپورٹ کے مطابق، جس کی قیادت ڈپٹی کمشنر ذیشان عبداللہ اور ڈی پی او لکی مروت نے مشترکہ طور پہ کی، جلوس امام بارگاہ سے سخت سیکورٹی میں روانہ ہوا۔ مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا بخاری شاہ قبرستان میں بخیر و خوبی اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے دوران پولیس، ریسکیو 112 لیویز اور دیگر سیکورٹی ادارے مکمل الرٹ رہے۔ ضلع انتظامیہ کے افسران بھی جلوس کے ساتھ موجود تاکہ سیکورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا جا سکے۔ جلوس کے راستے میں صفائی، پانی اور روشنی کے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ ضلع انتظامیہ نے جلوس میں شریک عزاداروں کے لیے سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے اس موقع پر امن و امان برقرار رکھنے میں تعاون کرنے پر علماء، منتظمین اور شہریوں کا شکریہ ادا کیا۔ ٹنڈو مستی خان کا رخ کرتے چلیں، جہاں پر 10 محرم الحرام کی مناسبت سے تلوار کا جلوس نکالا گیا۔ ریاضت لاشاری کی رپورٹ کے مطابق عزاداروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ عزاداروں نے تلواروں، چاقوؤں اور زنجیروں سے ماتم کر کے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا، جبکہ انجمن سپاہ علی اکبر علیہ السلام نے نوحہ خوانی کی۔ ماتمی جلوس کی قیادت رئیس غلام شبیر خان مری، زوار سلیم رضا مری، عامر خان مری اور دیگر نے کی۔ ماتم کے دوران ہر طرف یا حسین علیہ السلام کی صدائیں گونج رہی تھیں۔ ماتم کے دوران ذوالجناح کو سجایا گیا، جھولے اور تابوت نکالے گئے۔ مومنین نے مختلف چوراہوں پر نیاز، لنگر اور سبیل کے اسٹالز لگا رکھے تھے۔ ماتم کے دوران زخمی ہونے والے مومنوں کو شہزاد بوائے اسکاؤٹس کی جانب سے لگائے گئے کیمپ میں طبی امداد دی گئی۔ شدید زخمیوں کو جمانی ویلفیئر ٹرسٹ کی ایمبولینس سروس کے ذریعے ہسپتال خیرپور سول منتقل کیا گیا۔ تاہم ٹنڈو مستی خان پولیس کی جانب سے ماتم کے دوران سیکورٹی کے انتظامات ناکافی تھے۔ ماتمی جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا بڑی علم پاک پر اختتام پذیر ہوا۔ اور وزیرپور سے بتاتے چلیں، جہاں پر 10 محرم الحرام یوم عاشور کے مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے۔ ملک سفر اقبال کی رپورٹ کے مطابق بصیرپور سرکل کے تمام یوم عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ بصیرپور پھلان تولی گلشا سے برآمد ہو چکے ہیں، جو روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے واپس امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوں گے۔ بصیرپور میں بھی نواز رسول سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کی عظیم اور لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یوم عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ بصیرپور سے برآمد ہو چکا، جو روایتی راستوں سے ہوتا ہوا واپس امام بارگاہ بصیرپور پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات، ریسکیو، محکمہ صحت، میونسپل کمیٹی اور لیسکو عملہ بھی جلوس کے ہمراہ جلوس منزل کی جانب گامزن ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔